أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله محترم حاضرين وحاضرات بات چل رہی تھی اسلام کی عمارت کو اٹھانے والے کاموں کے سلسلے میں اسلام کی عمارت کو ڈھانے والا جو نواں کام ہے پوائنٹ نمبر 9 محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں من اعتقد ان بعض الناس یسعى الخروج عن شریعت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کما وسع لخضر الخروج عن شریعت موسیٰ علیہ السلام فهو کافر. کہتے ہیں کہ جو شخص یہ عقیدہ رکھیں کہ بعض لوگوں کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت سے نکلنا ایسے ہی جائز ہیں جیسے خضر علیہ السلام کے لیے موسیٰ علیہ السلام کی شریعت سے نکلنا جائز تھا تو ایسا شخص کافر ہے. اس بات کی وضاحت میں علماء نے یہ لکھا ہے کہ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے اس بات کا حکم دیا ابھی جو آیت کریم میں نے پڑھی وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا اللہ نے کہا دیکھو اے میرے بندو یہ سیدھا راستہ ہے فَاتَّبِعُوهُ اسی کی پیروی کرو وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ اور اس صراط مستقیم کے علاوہ جو دوسرے جو راستے ہیں جو شیطانی راستے ہیں اس کو اختیار نہ کرنا ورنہ یہ راستے تمہیں اللہ کے راستے سے صراط مستقیم سے جدا کر دیں دور کر دیں. ہم سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم اللہ سے کیا مانگتے ہیں اے اللہ ہمیں سیدھا راستہ بتا. کون سا سیدھا راستہ جو دل میں آئے چلیں جس کے پیچھے چاہے چلیں جس کی بات چاہے مان لیں بغیر کسی پروف کے بغیر کسی دلیل کے. آج عجیب و غریب صورتحال دنیاوی معاملات میں بغیر دلیل کے ماننے تیار نہیں لوگ اپنے باپ دادا کی بھی پیروی کرنے تیار نہیں لوگ. دنیاوی معاملات آپ ڈاکٹر ہیں ماں باپ کچھ غلط مشورہ دیں فوراً مانتے ہیں. آپ انجینئر ہیں ماں باپ کچھ غلط مشورہ دیں نہیں مانتے کتنا بھی سمجھائیں پیار سے. دین کو ہم نے مذاق سمجھ لیا باپ دادا کے طور طریقوں کو. جو کافروں نے مشرکین نے کیا کہا انّا وجدنا آباءنا کذلک یفعلون کافروں نے یہ کہا ہمارے باپ دادا کو ہم نے ایسے ہی پایا تھا وہ بتوں کی عبادت کرتے تھے ہم بھی کر رہے ہیں. یہ کوئی دلیل ہے اللہ کے پاس بچ جائیں گے ہمارے باپ دادا یہ بدعت کرتے تھے شرک کے کام یہ بدعت کے کام یہ فلاں فلاں دین کے خلاف. اور ماں باپ کو دلیل گھر کے بڑوں کو دلیل ہمارے امام نے ایسا کہا کہ یہ سوچنے کہ قرآن میں کیا ہے حدیث میں کیا ہے. اللہ کے نبی نے صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بتایا اللہ کے نبی سے جن لوگوں نے سیکھا صحابہ نے وہ ان کا طریقہ کیا تھا نہیں مانا کوشش بھی نہیں کرتے جو بتاتے ان کو بات سننے بھی تیار نہیں ان کی کتابیں پڑھنے بھی تیار نہیں ان کے بیانات سننے بھی تیار نہیں. ایسے لوگ عجیب و غریب معاملہ آج کا. اور بعض یہ سمجھتے ہیں اور ایک دعویٰ ان کا ہے کہ خضر علیہ السلام جیسا کہ علماء نے ذکر ہے اس سے پہلے میں اس بات کی وضاحت کر رہا تھا ہم سورہ فاتحہ میں اللہ سے صراط مستقیم مانگتے اور جسے میں نے اشارہ کیا دین کے معاملے میں دین کو مذاق ہم نے بنا لیا آج دین کو مذاق. کتنے بڑے بڑے مسئلے ہیں دنیاوی معاملات ہوتے ہیں بچے کو ڈاکٹر انجینئر بنانا ہے خود کو بننا ہے کتنے لوگوں سے مشورے کرتے ہیں کتنا پیسہ خرچ کرتے ہیں کتنے نمبرات لیتے ہیں لوگوں سے. دین کے معاملے میں بڑا بڑا مسئلہ ہے صرف معمولی سے امام یا مؤذن یا حافظ کی طرف جاتے ہیں وہ جو بولا ہاں یقین یقین بھی آ گئی صرف بولا جائز ہے کر لو مولوی صاحب بول دیے ختم. بڑے بڑے مسئلے دین کے
نہ پیسہ خرچ کرنے تیار، بڑے عالموں کے پاس جانے تیار، نہ خود کتابیں پڑھنے کے لیے تیار۔ یہ آج ہمارا معاملہ ہے۔ تو غور کیجیے، اللہ نے کہا صراط مستقیم پر چلو، اور صراط مستقیم ایسے ہی ملنے والی نہیں، صرف ہم پڑھتے رہیں اور اللہ دیتا رہے۔ پڑھتے بھی ہیں سورہ فاتحہ، پتہ نہیں کیا مانگ رہے ہیں اللہ سے، سورہ فاتحہ کا ترجمہ بھی نہیں ہے۔ آگے پوائنٹ بھی میں تفصیل سے ذکر کروں گا۔ تو یہاں اللہ نے اس بات کا حکم دیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کی وضاحت بھی کی۔ ایک مرتبہ اللہ کے نبی نے ایک سیدھی لکیر کھینچی، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور حدیث، اور اس کے دائیں بائیں جانب اللہ کے نبی نے کئی لکیریں کھینچی، کہا یہ آیت کی تلاوت کی، کہا یہ صراط مستقیم ہے، یہ صراط مستقیم ہے، اور اس کے دائیں جانب بائیں جانب جو لکیریں کھینچی اللہ کے نبی نے کہا یہ شیطان کے راستے ہیں، ہر راستے پر شیطان کھڑا ہے، تمہیں اس کی طرف بلا رہا۔ اور اللہ کے نبی نے یہ آیت تلاوت کی۔ تو جو شخص، تو اس آیت سے اور حدیث سے معلوم ہوا کہ جو شخص اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت سے بے رغبتی اختیار کرے اور سمجھے کہ مجھے کوئی ضرورت نہیں، آج شریعت کی کوئی ضرورت نہیں، شریعت کو معمولی لوگوں نے سمجھ لیا ہے، اور کہے کہ میں مسلمان ہوں، تو علماء نے کہا ہے کہ اس بات میں کوئی شک نہیں ہونا چاہیے کہ جو قرآن اور حدیث کی باتوں کو ٹھکرا دیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے احکامات کو ٹھکرا دیں اور کہیں کہ مجھ پر کوئی یہ نہیں، مجھ پر کوئی ضروری نہیں میں یہ کام کروں، نمازوں کے سلسلے میں بولے مجھ پر نمازیں معاف ہوں، جیسا کہ آج کے صوفیہ کہتے ہیں۔ صوفیہ کا کیا کہنا ہے؟ جی، وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ، سورہ حجر کی آخری آیت، وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ، اللہ نے کہا جب تک یقین نہ آئے تم اللہ کی عبادت کرو۔ یقین سے مراد کیا ہے؟ تمام علماء کا اتفاق ہے، ہر مسلک کے سوائے صوفیہ، صوفیہ آج کے صوفیہ، پرانے نہیں، پرانے نیک لوگ تھے وہ جو صوفیہ کہلا، صوفی کہلاتے، آج کے لوگ ان کا عقیدہ بالکل الگ ہے۔ یہ جو پوائنٹ بتا رہا ہوں صوفیہ ہی سے متعلق پوائنٹ۔ اس آیت میں اللہ نے کیا کہا؟ صوفیہ کہتے ہیں اس سے مراد علم اور معرفت ہے، اللہ کو جیسے پہچاننا ہے اس کی لمٹ ان کے پاس، اگر پہچان لیے، دل میں یقین آ گیا کہ ہم نے اللہ کو جیسے پہچاننا تھا پہچان لیا، جہاں تک عمل کرنا تھا عمل کر لیا، تو کہتے ہیں اس کے بعد کچھ بھی نہیں ہمارے اوپر، سب معاف، نہ نمازیں ہم پر واجب ہیں، نہ روزہ، نہ زکوٰۃ، نہ حج، نہ قربانی، کچھ بھی نہیں، صرف دل کی نماز پڑھ لو، بس بول دینا میں دل کی نماز پڑھوں، بعض بولتے ہیں دل کی نماز، دل میں ارادہ ہے نماز پڑھنا چاہیے، دل کا روزہ، دل کا حج، دل سب، دل جیسے چاہتا ہے ویسا۔ تو یہ صوفیہ یہ مراد لے، جبکہ تمام مفسرین، محدثین، تمام علماء کا اس بات پر اجماع ہے، اتفاق ہے کہ یہاں پر یقین سے مراد موت ہے۔ یقین سے مراد کیا ہے؟ موت۔ جب تک تمہیں موت نہیں آتی، اللہ نے کہا اللہ کی عبادت کرو، زندگی کا مقصد عبادت ہے۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، تمام کو اللہ نے عبادت کے لیے پیدا کیا، اللہ کے نبی کی مکمل زندگی عبادت تھی، آپ کا اٹھنا، آپ کا بیٹھنا، آپ کا چلنا، آپ کا پھرنا، آپ کا سونا، آپ کا جاگنا، اور آخر تک اللہ کے نبی نماز پڑھتے رہے، آخر تک نماز پڑھتے رہے، اللہ کے نبی نے نماز نہیں چھوڑی زندگی۔ اگر نماز معاف ہوتی تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے معاف ہونا چاہیے، آفر آپ کو ملنا چاہیے تھا، لیکن یہ آفر کیسا ہے کہ زندگی گزاروں رب کی عبادت نہ کروں، زندگی گزاروں رب کی عبادت چھوڑ دوں، سب کچھ کروں، دنیا کے کاروبار، دنیا کے مسائل میں پڑھوں، رب کی عبادت چھوڑ دوں، اللہ کے نبی کو پسند نہیں تھا۔ اللہ کے نبی کے اگلے پچھلے تمام گناہ اللہ نے معاف کیے، جب پوچھا گیا پیروں میں ورم آ جاتا، سوج جاتے، موٹے ہو جاتے پیر، کھڑے ہو کر رات میں عبادت، دن کی عبادتیں کرتے اللہ کے، نوافل، سنتیں، اس کے علاوہ رات میں اٹھ کر تہجد کی نماز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے ہیں، جب پوچھا گیا اتنی محنت کیوں؟ اللہ کے نبی آپ کے اگلے پچھلے تمام گناہ اللہ نے معاف کیا، تو کیا کہا؟ افلا اکون عبدًا شکورا، اللہ اکبر، کہا اللہ نے جب معاف کیا ہے اس کے بدلے یہ شکر کا جذبہ ہے کہ پھر کیوں نہ اللہ کا شکر کے لیے اللہ کی عبادت کروں، یہ ہونا چاہیے۔
ہمیں یہ خوشخبری ملے آپ جنتی ہیں، آپ جنتی ہیں تو اور عبادت کرنا چاہیے، اور خشوع خضوع کے ساتھ کرنا چاہیے۔ وہ صحابہ تھے دیکھیے جن کو خوشخبری دینی تھی، اللہ نے دی۔ وہ صحابہ تھے جن کو خوشخبری دینے کے بعد انہوں نے اور عمل کیا۔ ابو بکر خوشخبری سن کے جا کے سو گئے نہیں، عمر، عثمان، علی اور دیگر عشر مبشرہ یا جن ان کے علاوہ بھی کئی صحابہ تھے جن کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی خوشخبری دی، کیا وہ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ گئے؟ نہیں، بلکہ اور مزید انہوں نے عبادتیں کی، اپنا مال خرچ کیا، علم حاصل کیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو طریقے بتائیں چھوٹی چھوٹی سنتوں پر عمل کیا۔ اللہ اکبر، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت پڑھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چھوٹی چھوٹی سنتیں معلوم کرتے تھے صحابہ سے، عمل کرتے تھے اس پر، حتیٰ کہ حج کے موقع پر اللہ کے نبی جب مکہ گئے تھے یا صلح حدیبیہ کے موقع پر، ایک جگہ اللہ کے نبی گئے قضاء حاجت کے لیے، عمر بھی، عبداللہ بن عمر جب جاتے ضرورت بھی نہیں ہوتی، صرف جا کے بیٹھ کے اٹھتے کہ اللہ کے نبی نے کیا ہے۔ اللہ اکبر، اتنی محبت تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اقوال، آپ کے افعال، آپ کی سنتوں سے۔ آج عمل بھی نہیں کرتے، انکار کرنے والے لوگ بھی حدیث کو مانتے بھی نہیں، سنتوں کو ٹھکراتے ہیں، ان کا انجام کیا دیکھیں۔ اللہ کے نبی کے دور میں ایک مشہور واقعہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک شخص جو ہے بائیں ہاتھ سے کھا رہا، اللہ کے نبی نے کہا دہنے ہاتھ سے کھاؤ، شریعت میں ہر اچھا کام اپنے دہنے ہاتھ سے کرنے کا حکم دیا گیا، اس سے کہا، اللہ کے نبی نے کہا، اس نے کہا لا استطیع، تکبر اس کے دل میں تھا، نفرت تھی اللہ کے نبی کے حکم سے، اللہ کے نبی کے فیصلے، آپ کی لائی ہوئی شریعت سے، کہا کہ اللہ کے نبی مجھے طاقت نہیں، اللہ کے نبی نے کہا لا تستطیع، کہا اگر ایسا معاملہ ہے تیرا تو پھر کبھی زندگی میں تو طاقت نہیں رکھے گا۔ راوی کہتے ہیں مرنے تک اس کا ہاتھ، اس کا ہاتھ اس کے منہ تک نہیں ہے۔ اللہ، سزا ملی فوراً، اللہ نے اس کو سزا دی، شل ہو گیا اس کا ہاتھ، مرنے تک، اس کی موت آنے تک اس کا ہاتھ اس کے منہ تک نہیں پہنچا۔ یہ اللہ کے نبی کی شریعت کو ٹھکرانا، اللہ کے نبی، صرف ایک مثال، ایک فعل دیکھیں، ایک ادب۔ اسی لیے میں نے پچھلے مغرب سے پہلے جو میں نے بتائی بات، اس میں نے کہا آج کتنے ایسے کام ہیں خود نہیں کرتے، جو لوگ کرتے ہیں سنتوں کو زندہ کرنا چاہتے ہیں، اللہ کے نبی کی سنتوں کو اپنانا چاہتے ہیں، چاہے شکل و صورت کا معاملہ ہو، لباس کا ہو، عادت و اطوار کا ہو، آداب کا معاملہ، لوگ مذاق اڑاتے ہیں، اپنے آپ کو کچھ اور سمجھتے ہیں، یہ بہت بڑا گناہ، بہت بڑا گناہ ہے۔ دیکھیے یہ طاقت رکھتا تھا، اس نے انکار کیا، طاقت رکھتا تھا بتانے والے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ آج اگر ہمیں اللہ کے نبی کی صحیح حدیث مل جائے، صحیح سند سے، متن بھی صحیح، علماء نے صحیح قرار دیا، تحقیق کریں، اگر اطمینان نہیں ہے تحقیق کریں، اس بات کا حکم اللہ نے دیا، لیکن معلوم ہونے کے بعد انکار کرنا، صرف میری جو رائے ہے، میرا جو دل کہتا ہے اس کے خلاف بول کے ٹھکرا دینا، یہ بہت بڑا خطرناک معاملہ ہے، بہت بڑا فتنہ ہے اگر کوئی اس میں مبتلا کیا جائے۔ اللہ کی پناہ، اللہ کی پناہ۔ اور جو شریعت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ نے نازل کی، جیسا میں نے اس سے پہلے بھی شروع میں پڑھی تھی حدیث، جب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی کے سامنے تورات کا ایک کاغذ، ایک نسخہ جو ہے پڑھ رہے تھے، ناراض ہو گئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور فوراً ٹوک دیا اور کہا جب تک میں زندہ ہوں، پھر آپ نے یہ بھی کہا اگر موسیٰ علیہ السلام آج زندہ ہوتے، اگر تم ان کی پیروی کرتے، میری شریعت کو ٹھکرا دیتے، تو تم گمراہ ہو۔ کس کو کہہ رہے ہیں؟ عمر رضی اللہ تعالیٰ۔ ہمارا کہاں، ہمارا ایمان کیا ہے؟ آج ہم میں بعض مسلمان ایسے بھی ہیں جو قرآن چھوڑ کے بائبل پڑھتے ہیں، قرآن چھوڑ کے تورات پڑھتے ہیں، قرآن چھوڑ کے گیتا، رامائن اور جو بھی ان کے مہابھارت کتابیں ہیں وہ پڑھتے ہیں۔ قرآن پڑھنے ٹائم نہیں ہمارے بچوں کے پاس، ہمارے پاس، ہمارے گھر والوں کے پاس یہ کتابیں پڑھنے کے لیے ٹائم، جس میں غلط واقعات، جھوٹے قصے، جن لوگوں نے اپنی کتابوں کو بدل دیا، صرف صحابی اللہ کے نبی کے سامنے صرف ایک مسئلہ ہے، دو مسئلے پڑے ہوں گے، اللہ کے نبی نے کہا اگر تم میری شریعت کو چھوڑ دو اے عمر،
گمراہ ہو جاؤ. حج کیا معاملہ ہے؟ خود سوچیے، غور کیجیے، خود سوچیے. حج قرآن نہیں ہوگا گھر میں، بائبل عیسائیوں نے پہنچا دیا ہوگا. آج ایسے گھر بھی ہیں، قرآن کی تلاوت نہیں ہوتی گھر میں، گانوں کی، ان کے گیت، ان کے نعرے، ان کے نظمیں جو بنائے ہیں برابر ساؤنڈ گھومتے رہتا گھروں میں. عیسائیوں کی اپنی میوزک، عیسائیوں کا اپنا نعرہ، عیسائیوں کا اپنا ترانہ، یہ ہندوؤں کا اپنا ترانہ گھروں میں بھی ہیں، آج اسکولوں میں بھی آ گئے. پابندی بھی لگ چکی ہیں گورنمنٹ کی طرف سے بھی، وہ ان کا قانون ہے، حکومت الگ چیز ہے. لیکن روزانہ کیا حکومت کہہ کے روزانہ پڑھو، دیکھو، سنو. بچے کارٹون دیکھ رہے ہیں، بچے سیریل دیکھ رہے ہیں، ہماری مائیں بہنیں سیریل دیکھ رہی ہیں. کس کے دیکھ رہی ہیں؟ کس کے عادات و اتوار ہیں؟ کس کی تاریخ بتائی جا رہی ہے؟ کیا اسلام بتایا جا رہا ہے اس میں؟ جی فقہی مسائل بتائے جا رہے ہیں، اللہ کے نبی کی سیرت بتائی جا رہی ہے، امہات المومنین کا طریقہ بتایا جا رہا ہے، وہ بھی جائز نہیں ہے. ڈرامے کی شکل میں، فلموں کی شکل میں صحابہ کا طریقہ، اللہ کے نبی کا طریقہ بتانا بھی جائز نہیں ہے، لیکن وہ بھی نہیں کر رہے. بلکہ غیروں کی تہذیب، غیروں کی ثقافت، غیروں کے عقیدے سیکھ رہے ہیں ہمارے بچے، ہمارے ماں باپ. قرآن پڑھنے کی توفیق نہیں، حدیث پڑھنے کی توفیق نہیں، سننے کے لیے وقت نہیں، گھنٹے گھنٹے ٹی وی کے سامنے رہیں گے لیکن کبھی توفیق نہیں. کتنا بھی ایسا عیسائیوں کے کتنے چینلس ہیں، کتنے پروگرام ان کے ہیں، اور نیٹ پہ بھی دیکھ لیں، یوٹیوب ہو، فلاں فلاں ہو، آپ ایک اچھا کلپ کھولیں 10 ان کے کھلتے ہیں. یہ بھی بڑا فتنہ. آج اکثر جو مرتد ہو رہے ہیں اسلام کو چھوڑ کر ہندو بن رہے ہیں یا عیسائی یا کوئی اور دھرم اختیار کر رہے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ ہم سے زیادہ ان کی محنت ہے ہم پر، ہمارے بچوں پر، ہمارے نوجوانوں پر. اسکولوں میں کیا کیا سیکھا آپ خود پوچھ کے دیکھیے بچوں سے، اس کے لیے بھی وقت نہیں. پھر کیا کرنا چاہتے ہیں ہم لوگ؟ بچہ پڑھ رہا نہیں پڑھ رہا، میری بیٹی میری بہن اسکول جا رہی ہے یا پارک میں گھوم رہی ہے، وہ بھی احساس نہیں، فکر نہیں کسی. پڑھا بھی رہے ہیں جیسے میں نے اشارہ کیا، غلط پڑھا رہے ہیں، غلط لوگوں کے ہاتھ میں دے دیے بچوں کو، اب یہ فکر بھی نہیں کہ وہ جو غلط پڑھ رہا ہے یا صحیح بھی پڑھ رہا ہے کہاں تک پڑھ رہا ہے، وہ بھی نہیں. میرا بچہ گھر میں رہتا ہے، کوئی زبان سے غلط بات نہیں کہہ رہا، لیکن اسکول میں، کالج میں اس سے کیا کہلوایا جا رہا ہے، اس کے ذہن میں، دماغ میں کیا باتیں بٹھائی جا رہی ہیں. میں نے سنا عیسائی اسکولوں میں چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کو کہا جا رہا ہے، تمہارے اللہ ہیں، مانگو اللہ سے، کوئی بھی چیز مانگو اپنے دل میں جو بھی ہے. تھوڑی دیر کے بعد کہا جا رہا ہے کیا اللہ نے دیا؟ کچھ بھی نہیں ملا تمہیں، اب مانگو جیسس جو کہتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام، ہمارے جیسس سے مانگو، عیسیٰ علیہ السلام سے مانگو. پھر وہ چیز اس کے بیگ میں چھپائی جا رہی ہے، کچھ بھی پہلے سے پلاننگ. پھر کہہ رہے دیکھو اب ملا نہیں ملا، مل گیا، دیکھو ان کی طاقت کتنی. ایسا عقیدہ خراب کیا جا رہا ہے بچوں کا. کتنے کچھ حادثات واقعات ایسے ہوئے، بچہ مرتے وقت اللہ کا نام نہیں لے رہا جی، ان کے معبودوں کے نام. کارٹون جو بچوں کے بنائے جا رہے ہیں کن کے نام ہیں اس میں؟ ان کے جو بھی وہ معبود مانتے ہیں، ایشور جو بھگوان، انہیں کے نام پورے. فلاں بچے کا نام ایسا، فلاں بچی کا نام ایسا، صرف ایسا لکڑی گھماؤ تو یہ ملے گا. کیا عقیدہ برباد کیا گا؟ اللہ پہ یقین نہیں ہمارے بچوں کو. ظاہری اسباب چاہیے، یہودیوں نے جیسا کہا اللہ کو سامنے دیکھنا چاہتے ہیں، ایسے ہی نعرے ہمارے بچوں کو، ہم اللہ کہاں نظر آتا ہے، نعوذ باللہ. ایسے بہت سارے، صرف اشارے کر رہا ہوں میں، موٹے موٹے خود اپنے بچوں کے، اپنے گھر والوں کے، اپنے رشتہ داروں کے بچوں کو غور کر کے کبھی پوچھ کے دیکھیے کتنے خطرناک عقیدے میں پڑے ہوئے ہیں، غلط باطل افکار، خیالات، نظریات رکھنے والے. یہ بچے کیا خدمت کریں گے قوم کی، کیا خدمت کریں گے؟ آج پیسہ لے کر بھی ڈاکٹر غلط علاج کر رہا ہے، پیسہ لے کر انجینئر بھی دھوکہ دے کر، پیسہ زیادہ لے کر بھی غلط کام کر رہا ہے. ایسے لوگ کیوں پیدا ہو رہے ہیں؟ ان کا عقیدہ ہی نہیں، اللہ پہ بھروسہ ہی نہیں، آخرت کو یقین ہی نہیں. اتنے برے لوگ آج آ گئے ہیں، لے کر اپنا سب کچھ دھوکہ دے رہے ہیں لوگ.
کہاں سے خدمت کریں گے، کیا امید ہم ان سے لگائیں؟ تو بہرحال میں بات بہت لمبی ہو گئی، میں بتا رہا تھا ایک مسلمان کے لیے ضروری ہے جو یہ اقرار کرے رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا، اللہ کے رب ہونے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے، اسلام کے دین ہونے کو راضی ہو جائے اس بات پر، اللہ سے اللہ جو چاہتا وہ کریں، اللہ کے نبی نے جو بتایا اس پر عمل کریں، اسلام جو بتاتا ہے، اسلام جو حقیقت میں ہے اس کو تسلیم کریں، اور اسلام یہ نہیں کہتا چند وقتوں کی نماز پڑھ لیں، دل میں جب آیا روزے رکھ لیں، دل میں جب آیا حج کر لیں، عمر جتنی بھی ہو جائے واجب ہو گیا حج نہیں کریں، دل میں آیا تو قربانی دے نہ دیں، واجبات کو چھوڑ دیں، یہ اسلام نہیں، یہ اسلام نہیں جو یہ سمجھتا ہے۔ اور وہ لوگ یہ کہتے ہیں خضر علیہ السلام صحیح قول کے مطابق آپ بھی نبی تھے، اور سورہ کہف میں اللہ نے ان کا واقعہ ذکر کیا، موسیٰ علیہ السلام ان کے پاس گئے تھے اور تین واقعے پیش آئے، آپ جانتے ہیں وہ بھی بڑے عالم تھے اس دور کے۔ تو کہتے ہیں کہ خضر علیہ السلام نے موسیٰ علیہ السلام کو خود سکھایا نہیں سکھایا، اس سے دلیل لیتے ہیں کہ خضر علیہ السلام کو کچھ الگ چیزیں اللہ نے دی تھیں، تو خضر اس دور میں زندہ تھے اللہ موسیٰ علیہ السلام کے دور میں، لیکن انہوں نے کچھ چیزوں پر عمل نہیں کیا جو موسیٰ علیہ السلام کی شریعت تھی۔ اس سے دلیل لے کر آج کے بعض غمراہ لوگ، نادان اور صوفیہ قسم کے لوگ یہ کہتے ہیں کہ آج اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو آپ دین لائے ہیں، جو عبادتیں آپ نے بتائیں، جو حقوق معاملات، جو بھی مسائل ہیں، کہتے ہیں ہمارے اوپر وہ پابندی نہیں، نعوذ باللہ، پر قرآن کی غلط ترجمانی، قرآن کی غلط تفسیر، وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ، جو آیت میں نے پڑھی سورہ ہجر کی، یقین سے مراد موت ہے۔ اور میں بتایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پوری زندگی آپ نے نماز پڑھی، فرض نہیں، سنت، نوافل، تہجد، کب تک پڑھی آپ نے؟ مرض الموت میں مبتلا اللہ کے نبی، مرض الموت میں بھی اللہ کے نبی، طاقت نہیں تھی، دو صحابی کے کھانوں پر ہاتھ رکھ کے آ کے نماز پڑھا، جب بالکل مجبور ہو گئے، چلنے کی طاقت نہیں تھی، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امام مقرر کیا، اور مرتے وقت بھی نصیحت کی نماز کی۔ یہ صوفیہ کہتے ہیں ہم پر پابندی نہیں، یقین سے مراد کہتے ہیں علم اور معرفت ہے، اللہ کو جیسے پہچاننا ہم پہچان چکے، اب ہم پر کوئی پابندی نہیں، عمر کی ایک اسٹیج ہے، وہاں پہنچ گئے تو بس ختم، نماز نہیں، نہ روزہ، نہ زکوٰۃ، یہ اسلام ہے۔ جو ایسا سمجھتا ہے وہ کافر ہے، کافر ہے وہ شخص، صحابہ کسی صحابی سے ثابت نہیں، اللہ کے نبی کے دور کے بعد، تابعین کا دور دیکھ لیں، تبع تابعین کا دیکھ لیں، ائمہ علماء، آج کے بھی اللہ کے نیک بندے آج بھی موجود، قیامت تک اللہ کے نیک لوگ آئیں گے جو کبھی نہیں کہیں گے کہ نماز چند وقت کی نماز فرض ہے یا چند مہینے پڑھ لو بس، روزے جب چاہے رکھ لو چھوڑ دو، حج جب چاہے دل میں آئے کر لو، گھر سے کی زندگی میں ایک مرتبہ، لیکن جب اس کے شروط پورے ہو جائیں ادا کرنا فوراً۔ جو بھی مسائل ہیں دین کے، کوئی نہیں کہے گا اللہ کا نیک بندہ جو صحیح اسلام پر چلتا ہے، چلنا چاہتا ہے، کبھی نہیں کہے گا کہ جو ہیں ہم پر کوئی پابندی نہیں۔ تو انکار کرنے والوں کی دو قسمیں بتائی گئیں، ایک وہ ہیں جو کیا ہیں، تسلیم کرتے ہیں ہر بات کو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو بھی ثابت ہے قرآن میں، احادیث میں، ہمارے اسلاف سے، صحابہ تابعین سے، اس کو پورے تسلیم کرنا۔ دوسری امت کی وہ قسم ہے جو تکبر کرتی ہیں، اطاعت نہیں کرتی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین پر نہیں چلتی، آپ کے لائے ہوئے تعلیمات کو ٹھکرا دیتی ہیں۔ اب یہاں جو مسئلہ خضر علیہ السلام کا میں نے بتایا، اس سلسلے میں ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ لوگ جو ہیں موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام کے واقعے سے دو طرح سے دلیل لیتے ہیں، اس واقعے سے جو ہے جو دلیل لیتے ہیں دو طریقے سے۔ نمبر ایک، کہتے ہیں کہ خضر علیہ السلام اللہ تعالیٰ کی مشیت اور ارادے کو جاننے والے تھے۔ اللہ اکبر، دیکھیے کتنا بڑا خطرہ اس میں، جیسا کہ آج کچھ ہیں صوفی ملا قسم کے لوگ، اور واٹس ایپ پہ کتنے ایسے میسج آ رہے ہیں جس میں ایسے جھوٹے واقعات، عبدالقادر، شیخ عبدالقادر جیلانی جو بڑے اہل الحدیث سلفی عالم تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے طریقے پر عمل کرنے والے، ان کی کتاب پڑھی ہے غنیت الطالبین، کتنے مسائل جس میں آج اختلاف کرتے ہیں ہم سے دوسرے لوگ، اور ان کو
بڑا اپنا امام، بڑا پیر، پیران پیر، دستگیر بھی کہتے ہیں جی، شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ، ان کے بارے میں کتنے واقعات انہوں نے گھڑے ہیں۔ خضر علیہ السلام کے بارے میں کہتے ہیں کہ اللہ کی مشیت کیا ہے، اللہ کیا سوچتا ہے، اللہ کیا ارادہ کرتا ہے، خضر بھی جانتے تھے، نعوذ باللہ من ذالک۔ اتنے کتنے جھوٹے واقعات، ان کا پیش کرنے کا طریقہ بھی کیا ہوتا ہے، غلط واقعات کتنے میٹھے انداز میں پیش کرتے ہیں، اور بیٹھے ہوئے واہ واہ تعریف، کچھ بھی کہے، کتنا بھی کہیں، کتنے ایسے واقعات، مر گیا اس کی روح جا رہی، ملک الموت کو پکڑ لیا، سر اشارہ کر لیا، زندہ ہو گیا، نعوذ باللہ، کتنے ایسے واقعات گھڑے ہوئے جھوٹے۔ واہ، اللہ کے نبی سے ایک واقعہ ثابت کر کے بتاؤ اللہ کے نبی نے کیا ہو جی، عیسیٰ علیہ السلام سے ثابت، وہ بھی اللہ کی قدرت، اللہ نے قرآن میں ذکر کیا، اللہ کے حکم سے کرتے، بیمار کو شفا ملتی، مردوں کو زندہ کرتے، گھر میں کیا ہے بتاتے عیسیٰ علیہ السلام، لیکن اللہ کے نبی سے کہیں ثابت ہیں کسی مردے کو زندہ کیا اللہ کے نبی سے؟ ابو بکر سے کوئی کرامت ثابت ہے جو سب سے بڑے ولی ہیں اس امت کے اللہ کے نبی کے بعد؟ عمر سے ثابت ہیں رضی اللہ عنہ، عثمان، علی رضی اللہ عنہ اجمعین، کسی سے؟ گھڑ لیا تم نے، اگر بناتے ہوئے کچھ واقعات تو تم نے گھڑ لیا، تمہارے پاس۔ تو خضر علیہ السلام کے بارے میں یہ کہتے ہیں نعوذ باللہ من ذالک کہ سب کچھ وہ جانتے تھے، اپنی ارادے سے انہوں نے کیا، حالانکہ قرآن سورہ کہف میں اللہ نے کیا ذکر کیا، بچے کو انہوں نے قتل کیا، کشتی میں سوراخ ڈالی، اس دیوار کو انہوں نے بنایا اللہ کے حکم سے، آخر میں پڑھی آیت کیا ہے، اللہ کی اجازت، اس کے حکم سے کیا، اپنی طرف سے نہیں کیا انہوں نے۔ عیسیٰ علیہ السلام کو نصارہ کہتے ہیں اللہ کے نبی سے افضل تھے، فلاں فلاں کام کرتے تھے جس کی طرف میں نے اشارہ، ان کا جواب ایک لفظ میں قرآن نے دے دیا، اللہ کے حکم سے کرتے، عیسیٰ علیہ السلام کو طاقت، وہ پاور حاصل نہیں تھا۔ ہاں، اللہ کے نبی سے معجزات ثابت ہے، اس کا انکار نہیں کر رہا ہوں، ہاتھوں سے چشمے پھوٹ گئے، انگلیوں سے چشمے پانی نکلا، دودھ میں برکت، کھانے میں برکت، اونٹنی جو کمزور تھی چلنے لگی، بہت سارے چاند کے دو ٹکڑے کیے اللہ کے نبی، کس کی اجازت سے کیے، خود سے کیے، اللہ کے نبی خود سے کیے، اللہ کے حکم سے کیے۔ لیکن یہ کہنا اور خود اپنے بارے میں کہنا، نعوذ باللہ، آج ایسے پیر بھی ہیں، ایسے فقیر بھی ہیں، خود اپنی فکر نہیں، خود پھٹے پرانے کپڑے، کھانے کے پاس، کھانے کے لیے کھانا تک نہیں، گندے رہتے ہیں، ان کو پیر سمجھتے ہیں نعوذ باللہ، ان کو بابا، کون سے بابا ہیں، کون سے پیر ہیں یہ گندے رہنے والے، جن کا نام و نشان میں نہیں، کچھ ایسے مزار بھی ہیں، یہ فلاں ماں کیا نا، مستانی ماں فلاں، یہ فلاں بابا، فلاں درگاہ، بعض ایسے بھی ہیں، تاریخ بتاتی ہیں، خود ان کے لوگوں کو معلوم بھی ہیں، کوئی نہیں وہاں پہ مرا ہوا، کسی نے کتے کو مار کے دفنا دیا، کسی نے گدھے کو مار کے، کتنے ایسے واقعات، مجور بن کے بیٹھ گئے، لوگوں کو کہہ دیا فلاں ہیں فلاں ہیں فلاں ہیں، شیطان نے دھوکہ دے دیا، خواب میں آ کر دھوکہ دیا شیطان، یا پریکٹیکل انسانی شکل میں آ کے سمجھتے ہیں کہ ہیں فلاں ہیں، نعوذ باللہ، اللہ پر یقین نہیں، جس اللہ نے پیدا کیا، خود اپنے اندر کائنات پہ غور نہیں کر سکتے ہیں، کائنات کی ہر چیز گواہی دیتی ہے اللہ کے بارے میں۔ وفی انفسکم، اللہ نے کہا، خود اپنے اندر جو تبدیلیاں ہوتی ہیں بچپن سے لے کر جوانی، موت تک، بڑھاپے یا موت تک، غور کرے انسان، اللہ کی قدرت کے نظارے کرے گا، اس کے اندر جو تبدیلی آتی ہیں، روزانہ سوتا ہے، سونا ہے، کیا ہے، اخل موت کہتے ہیں، النوم اخل موت کہتے ہیں، چھوٹی موت بولتے ہیں سونے کو، انسان جب سوتا ہے مردے کی طرح ہوتا ہے، جان ڈالنے والا کون ہے، اللہ تعالیٰ ہے، ہم بیمار ہوتے ہیں، جب مانگتے ہیں کون شفا دیتا ہے، اللہ تعالیٰ دیتا ہے، یہ یقین نہیں لوگوں کو، خضر علیہ السلام کے بارے میں یہ کہتے ہیں نعوذ باللہ۔ اور دوسری بات، بعض کہتے ہیں کہ جسے میں نے کہا کہ خضر علیہ السلام نے موسیٰ علیہ السلام کی پوری شریعت پر عمل نہیں کیا، یا کیا نہیں عمل، جو بھی کہتے ہیں وہ لوگ، اور چاہتے ہیں کہ اپنے آپ کو بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت سے نکال لیں، اور بعض صوفیہ کا یہ قول بھی ہے کتابوں میں، کہتے ہیں نعوذ باللہ، یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ خود ان کے اندر آ جاتا ہے، نعوذ باللہ، حلول کا جو عقیدہ ہے، ایک وحدت الشہود ہے، ایک وحدت الوجود ہے،
وحدت الشہود کہتے ہیں اللہ کو ہر جگہ حاضر ناظر سمجھنا. ہاں اللہ تعالیٰ ہر جگہ ہے لیکن کیسے ہیں؟ اس کی طاقت، اس کی قدرت، اس کا علم ہر جگہ، لیکن اللہ کہاں ہے؟ قرآن کہتا الرحمن علی العرش استوا، وہ رحمان کی ذات اتنی چھوٹی نہیں کہ چھوٹی دنیا میں آ جائے، اس کی طاقت ہر جگہ ہے، وہ سننے والا ہے ہر چیز کو، وہ دیکھنے والا ہے ہر چیز کو، لیکن اس کی ذات آسمان و ساتوں آسمان پر عرش پر مستوی ہے اللہ کے، لیکن کہتے ہیں اللہ ہر جگہ ہے، یہ باطل عقیدہ بھی. اور وحدت الوجود جو اس کی طرف میں اشارہ کر رہا ہوں، یہ بھی کہتے ہیں صوفیاں اللہ تعالیٰ ہر ایک کے اندر آ جاتا ہے، نعوذ باللہ نعوذ باللہ من ذلك. انبیاء کے بارے میں کہتے ہیں خزنا فی البحری والانبیاء علی ساحلی، نعوذ باللہ، کہتے ہیں اللہ کی محبت میں، اللہ کی محبت میں، اللہ محبت بھی نہیں بولتے عشق، نعوذ باللہ، یہ غلط لفظ ہے اللہ کے لیے استعمال کرنا، اللہ کے نبی کے لیے عشق کا لفظ نہیں، اس گندے چیز کو بولتے ہیں، جو غلط رشتہ جوڑا جاتا ہے اس کو محبت نہیں کہا جاتا، عشق ہے وہ، اللہ سے عشق نہیں کیا جاتا، نعوذ باللہ، اللہ کے نبی سے عشق نہیں ہے. کہتے ہیں اللہ کی عشق میں ہم ڈوب گئے سمندر میں، انبیاء تو ابھی ساحل کنارے پر ہیں، نعوذ باللہ من ذلک. کیا کہنا چاہتے ہیں؟ انبیاء کو محبت نہیں حاصل ہوئی، اللہ کی وہ معرفت حاصل نہیں جو ہم نے حاصل کی، نعوذ باللہ من ذلک. اتنے گندے خیالات رکھنے والوں کو آج بڑا پیر، وقت کا بڑا، کیا کیا سمجھتے ہیں لوگ، نعوذ باللہ، اس کے ہاتھ چومتے ہیں، اس کے پیر پڑتے ہیں، کیا کیا نہیں کرتے لوگ، کوئی دلیل نہیں اس کے پاس، صرف جھوٹے قصے کہانیاں، سن لیجیے ان کے تقاریر میں کیا ہے، صرف جھوٹے قصے کہانیاں، بس ہنسانا لوگوں کو یا کچھ ایکٹنگ کر کے رلانا، بس ایکٹنگ کر کے رلانا یا ہنسانا، اتنا ہی ہوتا ہے. نہ قرآن کی آیت ہے، آیت بھی ہے تو غلط ترجمہ، غلط تفسیر، کہاں سے آئی ہو؟ جو حق بات کہتے ہیں ان کو جھٹلاتے ہیں، نعوذ باللہ، ان کا انکار، ان کو لوگوں سے ڈرانا، ان کے قریب بھی مت جاؤ، ان کی باتیں مت سنو، انہوں نے ایسا کیا، اور باتوں کو کاٹ کر، باتوں کو کاٹ کر، ہم غلط بتانے کے لیے کبھی بولتے ہیں وہ جملہ لے کے بولتے ہیں تمہارے عالم نے خود کہا، ارے ہم نے تمہارا رد کرنے کے لیے کہا ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ کی کتنی کتابیں ہیں جس میں شیعہ کا رد کیا آپ نے، ہر باطل فرقے کا رد کیا، وہ لوگ دلیل دیتے ہیں جہاں رد کیا ان کا قول ذکر کیا، میں کوئی کتاب لکھوں، میں کہوں کو کہ فلاں نے ایسا کہا، فلاں ایسا کہتا ہے، کیا آپ کے لیے جائز ہے آپ بولیں کہ میں نے آپ کے عالم کا قول ذکر کیا؟ دلیل لیں گے آپ صحیح ہیں، میں نے کیوں ذکر کیا؟ اس کا رد کرنے کے لیے، اس کا جواب دینے کے لیے. ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے اور ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ، بڑے بڑے علماء جو گزرے ہیں، ان کی کتابوں میں جتنی باتیں ہیں ان کی، ان کا رد کرنے، ان کا جواب دینے کے لیے ذکر کی گئیں. یہ لوگ دلیل لیتے ہیں کہ تمہارے بڑے امام نے ذکر کیا ہے. آج ایسے بھی چھوٹے لوگ دجال قسم کے باطل کو حق بنا کر پیش کرتے ہیں، کتابوں کا حوالہ دے، بعض تو نہیں دیتے، بعض دیتے ہیں غلط دیتے ہیں. حدیث جو ہے موضوع من گھڑت، جس کو لوگوں نے گھڑا، فخر سے کہتے ہیں امام ابن الجزر رحمۃ اللہ علیہ نے موضوعات شریفہ میں ذکر کیا. موضوعات شریفہ بول کے لوگ سمجھتے ہیں کوئی بڑی کتاب ہے، صحیح کتاب، موضوع من گھڑت روایت، اللہ کے نبی پہ جھوٹ گھڑا گیا، جس کی سزا کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے کہا جو جان بوجھ کر حدیث گھڑے جہنم میں اپنا ٹھکانہ بنا. فخر کے ساتھ ممبروں پر، اپنی اسٹیجوں پر کہتے ہیں، حوالہ بھی دیتے ہیں، لیکن ان کو اتنا نہیں معلوم کہ یہ کیا ہے، دھوکہ دیتے ہیں عوام، کتابوں کا حوالہ دیتے ہیں تو بھی دھوکہ، نہیں دیتے ہیں تو بھی دھوکہ، صرف قصے کہانیاں، جھوٹ بولنا، لوگوں کو ہنسانا، اتنا ہی رہتا بس، کچھ اور نہیں. کتنے لوگ ہیں ان کے باتوں میں آ کے نادان لوگ، صحیح علماء کے بیانات بھی نہیں سنتے، کتابیں بھی نہیں پڑھتے، کبھی ان کے گھر میں کتاب ہوتی پڑھنے کے توفیق میں، بچے پڑھ رہے ہیں، ان کے فون میں وہ چیزیں آ رہی ہیں لیکن پڑھنے کی توفیق نہیں، میسج بھی آیا تو ڈیلیٹ کر دیا، وہ غلط میسج جو پھیلتے ہیں اس پر عمل کر لیا. یہ شریعت نہیں ہے، شریعت اس بات کا حکم نہیں دیتی. تحقیق کریں، یہ دور تحقیق کا ہے، تحقیق کریں، صحیح باتیں. نہیں سمجھ میں آ رہی بات، اللہ سے دعا کریں، اللہ سے جڑ جائیں، بھروسہ نہیں آپ کو کسی پر، اللہ پر بھروسہ کر کے
قدم اٹھائیں اللہ سے توفیق مانگیں، اللہ توفیق دینے والا، اللہ توفیق دینے والا، وہ رہنمائی کرے گا، اس کا وعدہ ہے، اس نے انبیاء کو بھیج کر یہ کتابیں نازل کر کے اللہ نے وعدہ کیا ہے ہم سے، ہم مانگ کر کو تو دیکھیں اللہ تعالیٰ دینے تیار، ہمیں مانگنا بھی نہیں آتا اللہ سے، صرف دنیا مانگتے ہیں، صرف دنیا مانگتے ہیں، مال چاہیے بس، ایمان پر ثابت قدمی، صحیح تعلیمات کو سیکھنا، صحیح علم حاصل کرنے کی توفیق کبھی ہم نہیں مانگتے، بس کب مانگنا، کتنا مانگنا، ٹھیک ہے مال مانگیے ضرورت ہے، لیکن کتنا اس کی کوئی لمٹ نہیں ہمارے پاس، کوئی لمٹ نہیں، اللہ توفیق دے، صحیح سمجھ دے ہمیں، آمین رب العالمین۔ اسی طرح بہت سارے دلائل علماء نے پیش کیے اس بات پر کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو شریعت لائے ہیں کسی کے لیے جائز نہیں، قیامت تک آنے والے کتنا وقت کا بڑا امام ہو، محدث ہو، فقی ہو، علامہ ہو، پیر ہو، کوئی بھی ہو، ولی ہو اللہ کا، جب اللہ کے نبی کے لیے رخصت اجازت نہیں تھی، نماز معاف نہیں تھی اللہ کے نبی، تو کسی کے لیے ہوگی معاف؟ نہیں ہوگی ہرگز۔ جو کہتا ہے اور یہ دلیل دیتا ہے خضر علیہ السلام کے اس جس کی طرف اشارہ کیا گیا تو بالکل غلط بات ہے۔ اللہ سے دعا ہے رب ذوالجلال مجھے اور آپ کو صحیح معنوں میں، تمام مسلمانوں کو صحیح معنوں میں جو باتیں ہم نے سنی ہیں اللہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہمیں شریعت اسلامیہ کو کما حق ہو پڑھنے، سمجھنے، عمل کرنے اور اس کو دوسروں تک پہنچانے کی سعادت نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ غلط عقائد، باطل افکار و نظریات سے ہماری ہماری نسلوں کی حفاظت فرمائے۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔